فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الأولين والآخرين يا رب العالمين. أما بعد، فقد قال سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. صلوات پڑھ لیجئے محمد وعلى محمد. ایک مرتبہ پھر بھی اپنی اپنی حاجات اور مرحومین کی مغفرت کے لیے بآواز بلند صلوات پڑھیے. دان محترم، آپ کے سامنے سورہ مبارکہ بنی اسرائیل کی پہلی آیت کے ایک ٹکڑے کی تلاوت کا شرف حاصل کیا. عام طور پہ اس آیت کے مفاہیم سے تمام مسلمان ہی کسی نہ کسی حد تک واقف ہیں. اس آیت کے ذیل میں فقط یہ بیان کافی ہے کہ یہ آیت رسول گرامی قدر محمد عربی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معراج سے متعلق ہے، جس میں ارشاد ہو رہا ہے کہ پاک و بابرکت ہے وہ ذات کہ جو رات و رات اپنے بندے کو لے گئی مسجد الحرام سے مسجد اقصیٰ تک. اب یہاں پہ بہت سی تفسیری ابحاث ہیں کہ مسجد اقصیٰ سے کیا مراد ہے، معراج جسمانی تھی یا روحانی تھی. یہ تمام مسائل اس آیت میں موجود ہیں، مجھے اس طرف نہیں جانا. آج جو گزارشات آپ کے سامنے عرض کرنی ہیں، ان تمام کا محور اور ان تمام کا مرکز اس آیت میں موجود ایک لفظ ہے جو عبد ہے. یہ نہیں فرماتا خدا کہ پاک و بابرکت ہے وہ ذات جو اپنے رسول کو لے گئی، اور یہ بھی نہیں فرماتا خدا کہ پاک و بابرکت ہے وہ ذات جو اپنے نبی کو لے گئی، اور یہ بھی نہیں فرماتا کہ پاک و بابرکت ہے وہ ذات جو اپنے حبیب کو لے گئی، اور یہ بھی نہیں فرماتا کہ پاک و بابرکت ہے وہ ذات جو مزمل کو لے گئی یا مدثر کو لے گئی یا طٰہٰ کو لے گئی یا یاسین کو لے گئی، بلکہ ایک ایسا عہدہ ذکر کیا ہے کہ جو بظاہر دیکھنے میں کوئی خاص معنی نہیں رکھتا. بظاہر پاک و بابرکت ہے وہ ذات جو اپنے
عبد کو لے گئی. اب یہاں پہ کوئی کہے کہ بھائی اگر معراج کا ذکر کرنا تھا کہ جو خاصہ ہے حضرت ختمی مرتبت کا, جو خاصہ ہے باقی انبیاء میں بھی حضرت ختمی مرتبت کا, تو یہاں کوئی ایسا لقب یا کوئی ایسا اسم صفاتی ذکر کرتا جو باقیوں سے ہٹ کے کچھ خاص نوعیت کا ہوتا. لیکن خدا نے یہاں ایک ایسا درجہ ذکر کیا کہ جو تمام انسانوں میں کسی نہ کسی حد تک موجود ہے, پایا جاتا ہے, چاہے وہ مانے یا نہ مانے. کوئی مانے تب بھی وہ عبد الہی ہے, کوئی نہ مانے تب بھی وہ عبد الہی ہے. جس طرح علی کو امام ماننے یا نہ ماننے سے علی کی امامت پہ کوئی فرق نہیں پڑتا, اسی طرح سے کوئی شخص خدا کو اپنا معبود مانے یا نہ مانے, خدا کی حکومت میں کسی کے ماننے سے ایک انچ اضافہ نہیں ہوتا اور نہ ماننے سے کمی واقع نہیں ہوتی. تو جو مانے وہ بھی عبد ہے اور جو نہ مانے وہ بھی عبد ہے. لیکن اس مقام پر کوئی خاص لقب ذکر نہیں ہوا, بلکہ کیا کہا, پاک و بابرکت ہے وہ ذات جو اپنے عبد کو لے گئی, اپنے بندے کو لے گئی. اس آیت سے کم از کم اتنا طے ہے کہ رسول اللہ نے معراج بطور رسول نہیں کی ہے, بطور عبد کی ہے. رسول اللہ معراج پہ جو تشریف لے کے گئے ہیں وہ رسول ہونے کے عنوان سے یہ سفر طے نہیں کرتے, وہ عبد ہونے کے عنوان سے یہ سفر طے کرتے ہیں. اسی لیے رسول اللہ نے حدیث میں فرمایا تھا, میں اس کو اپنے الفاظ میں اگر بیان کرنا چاہوں تو یوں کہوں گا کہ رسول نے جب یہ بتا دیا کہ میں معراج سے ہو آیا ہوں اور معراج آیت کہتی ہے کہ بطور عبد ہوئی ہے, لہذا اے امت مسلمہ تمہیں بھی اگر چاہیے کہ تم معراج حاصل کرو تو عبد بنو, اور عبد بننے کا ہم تمہیں طریقہ دیتے ہیں, مصلی عبادت پہ آ کر نماز میں سر جھکا دو, یہ وہ طریقہ ہے جس کے ذریعے سے ہم تمہیں معراج کرا سکتے ہیں. یہ وہ طریقہ ہے جس سے ہم تمہیں معراج کرا سکتے ہیں. عبد بنے بنا معراج نہیں ہو سکتی. معراج کے لیے لازم ہے کہ عبد ہوں. توجہ چاہتا ہوں. قرآن مجید میں انبیاء کے بہت سے القاب ذکر ہوئے, خود رسالت امام کے بھی, لیکن ایک درجہ ایک عہدہ جو انبیاء کو خدا نے عطا کیا ہے وہ یہی عبد ہونے کا ہے. اور آپ یقین کیجئے معصومین کو اپنے تمام القاب اور درجوں سے اتنا پیار نہیں تھا جتنا خدا کے عبد ہونے کے درجے سے تھا. علماء تشریف فرمائیں, آپ ان سے پوچھ لیجئے. علم الرجال کی اہل تشیع کے ہاں ایک بہت ہی جانی مانی کتاب جس کے مختلف اسماء ہیں, مشہور وہ معرفت الرجال کے نام سے ہے. اس کے اندر لمبی لمبی ابحاث ہیں, مختلف افراد سے متعلق ابحاث ہیں جو معصومین کی الوہیت کے قائل تھے ان کے متعلقہ حدیث ہیں, مجھے اس طرف نہیں جانا ہے, صرف حدیث کا ایک جز آپ کے سامنے نقل کرنا چاہتا ہوں. وہ افراد جو معصومین کے لیے خدا کے عبد ہونے کے قائل نہیں تھے,
جتنا سختی سے معصومین نے ان کو پچھاڑا ہے کسی کو نہیں پچھاڑا. دو حدیثیں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں اور دونوں امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے ہیں. پہلی حدیث فقط امام صادق سے نقل ہو رہی ہے اور اس کے علاوہ جو دوسری حدیث ہے وہ باقی ائمہ سے بھی نقل ہوئی ہے. کیا فرماتے ہیں؟ عجیب جملہ ہے. کہتے ہیں خدا اسے اپنی رحمت سے دور کرے کہ جو اس چیز کا قائل ہو کہ ہم خدا کے عبد نہیں ہیں. اور دوسرے مقام پہ کیا فرماتے ہیں؟ عجیب جملہ ہے, یقیناً یہ روایت حرز جاں ہونی چاہیے ایک مومن کے لیے. کیا فرماتے ہیں؟ کہا ہمیں خدا کا بندہ شمار کرو, پھر ہماری شان میں جو چاہے مرضی کہو, عبد بنانے کے بعد جو بھی ہماری شان میں کہو گے. در حقیقت اس وقت بھی تم ہماری شان بیان کرنے کا حق ادا نہیں کر سکتے, لیکن اول کیا ہے, ہمیں عبد شمار کرو. یعنی کتنا پیار ہے معصومین کو اپنے اس لقب سے, اپنے اس درجے سے کہ ہم عبد الہی ہیں. اور اس سے بڑھ کر یقین کیجئے درجہ بھی کوئی نہیں ہے. آپ کا اپنے آپ کو عبد کہنا اور ہے, اور جس کے لیے آپ خود کو عبد ثابت کرنا چاہتے ہیں اس کا اپنی عبودیت میں آپ کو قبول کر لینا یہ اور معنی رکھتا ہے. جس طرح سے میرا یہ کہنا کہ یا علی میں آپ کا شیعہ ہوں یہ کہنا اور ہے, اور سلمان اور ابو ذر کا یہ کہنا کہ ہم آپ کے شیعہ ہیں اور ہے, اسی طرح سے میرا یہ کہنا کہ اے خدا میں تیرا عبد ہوں یہ اور ہے, اور ان 14 کا یہ کہنا کہ ہم تیرے عباد ہیں یہ اور ہے. یا اس جملے کو پلٹ لیجئے, اس جملے کو پلٹ لیجئے, میرا خدا کی بارگاہ میں یہ کہنا یا میرے جیسے کا خدا کی بارگاہ میں یہ کہنا کہ میں تیرا عبد ہوں یہ اور ہے, اور خدا کا فخر کرتے ہوئے یہ کہنا کہ ہاں یہ میرا عبد ہے یہ اور ہے. خدا اپنی اس مخلوق پر جسے معصوم کہتے ہیں, جسے فرشتے کہتے ہیں, ملائکہ کہتے ہیں, ان پہ وہ فخر کر رہا ہو کہ یہ میرا بندہ ہے یہ میرا عبد ہے یہ اور بات ہے. لہذا یہ مت سمجھیے کہ اگر میں خدا کا عبد ہوں, ہمارے ہاں آج کل یہ بڑی مشکل ہے. ابھی ایک جملہ معترضہ آ رہا ہے سن لیجئے, جہاں یہ دیکھا کہ بھائی کوئی چیز ایسی صادر ہو رہی ہے کہ جو سامنے سے عام انسانوں میں اور معصومین میں ایک سی محسوس ہونے لگے تو فوراً اس چیز کا معصومین سے انکار کر دیا جاتا ہے, نہیں منہ یہ تو ہمارے ہاں ہوتی ہے ان کے ہاں کیسے ہو سکتی ہے. وہ ایک ہی چیز کے ہزاروں درجات ہوتے ہیں, آپ بالکل نچلے درجے پہ پڑے ہوئے ہیں, معصومین عرش اعلیٰ پہ پہنچے ہوئے ہیں, اس میں یہ کہاں لازم آتا ہے کہ آپ اس چیز ہی کا سرے سے انکار کر دیجئے؟ کہیں لازم نہیں ہے. معصومین کا عبد ہونا یہ بھی طے ہے, آپ کا عبد ہونا بھی طے ہے, لیکن معصومین کا عبد ہونا اور آپ کے عبد ہونے میں فرق ہے, درجات کا فرق ہے. خود حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا ارشاد فرما رہے ہیں؟ بلکہ میں اس حدیث کو چھوڑ کے ایک اور جملہ جو آپ روزانہ کئی مرتبہ پڑھتے ہیں اس سے استناد کر لوں. جب آپ تشہد پڑھ رہے ہوتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ عبدہ و
آپ پہلے رسالت کی گواہی نہیں دیتے، پہلے عبد ہونے کی گواہی دیتے ہیں. آپ حضرت رسالت میں آپ کی رسالت کی گواہی سے پہلے ان کے عبد ہونے کی گواہی دیتے ہیں. یہ خود اس بات کی دلیل ہے، جب تک کوئی بندہ خاص نہ بن جائے رسالت نہیں مل سکتی، جب تک کوئی بندہ خاص نہ بن جائے امامت نہیں مل سکتی، جب تک کوئی بندہ خاص نہ بن جائے ولایت نہیں مل سکتی. یہ سارے عہدے اس وقت ملتے ہیں جب خدا کا عبد بن جائے، یہ سارے درجات جب ملتے ہیں جب عبد بن جائے. معلوم ہے رسول اللہ کا درجہ عبودیت اتنا وزنی ہے کہ ان کی رسالت سے پہلے رکھا گیا ہے گواہی دیتے ہوئے، پہلے اس کی گواہی دو پھر اس کی گواہی دینا. قرآن نازل کیا خدا نے، ابھی ماشاءاللہ آپ اس کا ذکر سن رہے تھے، لیکن ایسے کلام کے اترنے کے باوجود بھی جن کے دل میں شک کی فصل اگی ہو وہ قبول نہیں کرتے، یا جن کو اپنے مفاد پسند ہوں، جو مفاد پرست ہوں، وہ قبول نہیں کرتے. لہذا کہا گیا یہ شاعری ہے، کسی نے کہا یہ جادو ہے، اور عجیب و غریب جو تاویلات تھیں وہ سب آپ کے ذہنوں میں موجود ہیں. اس وقت بھی جب خدا نے یہ چاہا کہ قرآن کا ذکر کرے رسول اللہ کی ذات پہ اترنے کے لیے، تو کیا کہا؟ اگر تمہیں اس چیز پہ شک ہے، مما نزلنا علی عبدنا، اگر تمہیں اس چیز پہ شک ہے جو ہم نے اپنے عبد پر نازل کی ہے، فاتو بصورت من مثلہ، تو اس جیسی ایک صورت بنا کے لے آؤ. قرآن کے نزول میں بھی رسول کی جس صفت کا ذکر ہو رہا وہ کیا ہے؟ عبدیت یا عبد. خدا نعوذ باللہ فضول کلام نہیں کرتا، خدا کے ہاں مبالغے نہیں پائے جاتے. خدا اب وہ جو ہم اپنی گرامر کے اندر کہیں کہیں بات کرتے ہیں نا کہ یہ مبالغے کا صیغہ ہے، یا مثلا یہاں پر یہ حروف جار میں سے یہ زائدہ ہے، وہ ہماری گرامر کی مشکلات ہیں، ورنہ خدا کے پاس نعوذ باللہ فضول کا وقت نہیں ہے کہ وہ جو اس مقام کی ضرورت نہیں ہے وہ اس مقام پہ وہ بات کرے. خدا جو بات کر رہا ہے وہ حتمی ہے، وہ اسی مقام کی ہے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. جب وہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے اپنے عبد پہ نازل کیا، اس کا مطلب ہے کہ یہ درجہ یہ عہدہ کچھ ایسی خاصیت رکھتا ہے، جبھی تو خدا کہہ رہا ہے ہم نے اپنے عبد پہ نازل کیا، ورنہ کیوں نازل کیا ہے؟ کہتا ہم نے رسول پہ نازل کیا ہے. سورہ فرقان میں بھی ایسے ہی ہے، وہاں پہ بھی یہی کہہ کے تعارف کرایا جا رہا ہے کہ ہم نے اپنے عبد پہ قرآن نازل کیا ہے. توجہ. اب سوال یہ ہے کہ اتنا تو پتہ چل گیا کہ یہ عبد ہونا کوئی عام بات نہیں ہے، لیکن یہ عبد ہونا خود کیا ہے یہ کیسے پتہ چلے؟ عبد کیا ہے؟ اچھا، کیا سارے عبد ایک سے ہوتے ہیں یا ان میں کچھ فرق بھی ہے؟ توجہ. ایک عبد وہ ہے جو عام معنی رکھتا ہے، ایک عبد وہ ہے جو خاص معنی رکھتا ہے. عام معنی وہی ہے آپ میں سب اس میں شامل ہیں، یعنی تحت تسلط خدا جو چیز ہے یا جو انسان ہے وہ اس کا عبد ہے. لیکن ایک خاص معنی وہ ہے کہ جو انسان سمجھ سکے یا نہ سمجھ سکے، شیطان سمجھ گیا تھا. ایک خاص معنی ہے عبد کے، انسان سمجھے نہ سمجھے، مگر شیطان سمجھ گیا تھا. اس نے کیا کہا؟ لَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ، میں ان سب کو اغوا کروں گا تیری راستے سے، ان سب کو لے کے جاؤں گا. لیکن کیا ساتھ میں استثناء کیا کہا؟ کہ إِلَّا عِبَادَكَ مِنْهُمُ الْمُخْلَصِينَ،
تیرے ان مخلص بندوں کو جنہیں تو نے اپنے لیے خالص کر رکھا ہے انہیں میں تیری راہ سے نہیں بہکا سکتا. وہاں پر بھی جو شیطان نے صفت ذکر کی وہ بھی عبد ہونے کی صفت ہے، لیکن عبد وہ کہ جو خالص ہو، جسے خدا نے خالص کر رکھا ہو. توجہ، یہ ہے خاص عبد، وہ ہے عام عبد، یہ ہے خاص عبد. میں اسے نہیں بہکا سکتا تیری، کون کہہ رہا ہے؟ شیطان، ابلیس کہہ رہا ہے. اس وقت جب وہ خدا کی عزت و جلالت کی قسم کھا رہا ہے کہ میں ان سب کو تیری راہ سے بہکاؤں گا، تیری صراط مستقیم سے ہٹاؤں گا، لیکن اسی وقت اسے احساس ہے کہ سب کو ہٹا سکتا ہوں مگر عبد خاص و خالص کو نہیں ہٹا سکتا، نہیں ہٹا سکتا تیری راہ سے. توجہ، یہ ایک عام عبد ہے اور ایک خاص عبد ہے. چلیے آئیے ذرا اس مقام پہ چلیں کہ اگر وہ در نہ ہوتا تو دنیا در بدر کی ٹھوکریں کھا رہی ہوتی، اور ان سے پوچھیں کہ یا امام، ہمیں تو معلوم نہیں کہ اس دنیا کی حقیقتیں کیا ہیں، لیکن آپ کی زبان جو آب زلال وحی سے دھلی ہوئی ہے وہ اس دنیا کی مجرد حقیقتوں کو اس دنیا میں مثالی بنا کے پیش کر دیتی ہے. آپ بتا دیجئے کہ حقیقت عبودیت کیا ہے؟ ہمیں نہیں معلوم. جس طرح طب کیا ہے یہ کوئی غیر طبیب نہیں بتا سکتا، اسی طرح عبودیت کیا ہے یہ کوئی غیر عبد نہیں بتا سکتا. جو خود عبد ہوگا وہی بتائے گا. تو ہم اس عبد سے کیوں نہ پوچھیں کہ جس کی عبودیت کے درجے کے بعد کوئی درجہ ہے ہی نہیں، یا جو ایسا عبد ہے کہ اس کی کنیت ہی اب عبد اللہ ہے. جس کی کنیت تھی ابو عبداللہ ہے. ایک حدیث ہے، میں یہاں اس لیے حوالہ دے رہا ہوں تاکہ جتنا حصہ یہاں نقل کر رہا ہوں وہ تو آپ یہاں سن لیجئے، اور جو یہاں نقل نہیں کر رہا اس کے لیے آپ خود جستجو فرمائیے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے دامن وقت میں اتنی گنجائش نہیں ہوتی، اور موضوع کے اعتبار سے ہی حدیثوں میں سے کچھ جز بیان کیا جا سکتا ہے، جبکہ احادیث کے اندر ایک ہی حدیث میں بہت سے موضوعات کو بیان کیا جاتا ہے. ایک شخص ہے عنوان بصری، اور یہ حدیث عنوان بصری کے نام سے بہت ہی مشہور و معروف ہے. علماء نے اس کی تفسیر میں پوری پوری کتابیں لکھی ہیں. میں یہاں ایک عالم کا حوالہ دے دوں آپ کو تاکہ متوجہ ہو جائیں اذہان کی کتنی اہم حدیث ہے. علامہ محمد حسین طباطبائی صاحب تفسیر المیزان اپنے خاص شاگردوں کو یہ باقاعدہ سفارش کیا کرتے تھے کہ ہفتے میں ایک مرتبہ اس حدیث کو ضرور پڑھا کرو. ہفتے میں ایک مرتبہ یہ حدیث ضرور پڑھا کرو، اسے پڑھنے سے اس کے اندر موجود مطالب کی طرف توجہ رہے گی، تذکر رہے گا. یہ حدیث علم الاخلاق کے اندر بہت قدر و معنی رکھتی ہے. وہاں پر امام ایک جز میں بیان کرتے ہیں حقیقت عبودیت کو، یہ حقیقت عبودیت کیا ہے. توجہ، فرماتے ہیں کہ تین چیزیں ہیں جو حقیقت عبودیت ہیں، جو یہ پا گیا اس کے پاس عبودیت کی حقیقت آ گئی ہے، وہ حقیقت عبودیت کو در کر گیا ہے. کہ پہلی کیا ہے؟ کہ پہلی یہ ہے کہ خدا نے انسان کو جو جو نعمت و چیزیں عطا کی ہیں ان سب عطا کردہ چیزوں کا خود کو مالک نہ سمجھے بلکہ خدا کو ہی ان کا مالک سمجھے. سبحان
اور پھر صرف خدا کو مالک نہ سمجھے، یہ جو نعمتیں خدا نے اسے عطا کی ہیں ان تمام نعمتوں کو اسی کی راہ میں جہاں وہ چاہتا ہے مصرف کرے۔ اب آپ ذرا سوچنا شروع کیجئے کتنی نعمتیں عطا کی ہیں اس نے آپ کو۔ وہ خود کہہ رہا ہے کہ اتنی کی ہیں کہ تم حساب لگانا چاہو تو نہیں لگا سکتے۔ آپ صبح سے لے کر شام تک، شام سے لے کے رات تک، رات سے لے کے پھر اگلی صبح تک، باقی سب چیزیں تو ایک طرف چھوڑ دیجئے، یہ جو آپ کے تنفس کا سلسلہ ہے، یہ جو آپ سانس پہ سانس لیے جا رہے ہیں، ہر ہر سانس اس کی نعمت ہے۔ آپ نے کبھی گنے کتنے سانس لیے آپ نے ایک گھنٹے میں؟ کبھی آپ نے یہ سوچا کہ پورے دن میں اتنے میں نے سانس لیے ہیں، ہر ہر سانس کا ایک شکر ادا کر دوں؟ بلکہ میں تو کہتا ہوں جب آپ ہر ہر سانس کا شکر ادا کرنا چاہیں گے تو اس شکر کے ادا ہونے کے بعد ایک شکر اور آپ پہ ڈیو ہو جائے گا، اور وہ شکر اس چیز کا شکر ہوگا کہ خدا نے آپ کو شکر کرنے کی توفیق دی ہے۔ جو جو اس نے نعمت عطا کی ہے، خود کو اس کا مالک نہ سمجھو۔ اگر بچے دیے ہیں تو یہ بچے بھی خدا کی ملک ہے، اگر گھر بار دیا ہے یہ بھی خدا کی ملک ہے، اگر زوجہ دی ہے یہ بھی خدا کی ملک ہے، اگر بینک بیلنس دیا ہے یہ بھی خدا کی ملک ہے، اگر جسم دیا ہے یہ بھی خدا کی ملک ہے، اگر جاہ و مرتبہ و حشم و مقام و مرتبہ دیا ہے یہ بھی خدا کی ملک ہے، یہ سب چیزیں خدا کی ملک ہیں۔ خدا کی ملک ماننے کا فائدہ یہ ہوگا کہ اگر ہر چیز کو خدا کی ملک مان لیں گے تو جب خدا ان کا تقاضا کرے گا تو دینے میں بے چینی نہیں ہوگی۔ لیکن اگر اپنا مانیں گے تو کیا ہوگا؟ اپنا ماننے کے بعد ہی تو نمرودیت کا آغاز ہوتا ہے۔ نبی اللہ کے کہے کہ تمہیں خدا نے اتنا مال دیا ہے، اس میں سے خدا کے نام پہ زکات نکالو، تو کیونکہ خدا کی ملک نہیں جانتا تھا اس لیے کہا اس کا خدا سے کیا دلا دینا، یہ مال تو میں نے اکٹھا کیا ہے، میں کیوں دوں؟ لیکن اگر یہ مان لے کہ یہ جو دیا ہے تو اس نے دیا ہے اور اسی کی ملک ہے، تو اگر مال مانگ لے تو مال دینے میں کباہت محسوس نہیں ہوگی، جان مان لے تو جان دینے میں مشکل نہیں آئے گی، اولاد مانگ لے تو اولاد دیتے ہوئے مصیبت محسوس نہیں ہوگی۔ بلکہ یہاں تو میں یہ جملہ کہوں، اگر اولاد جیسی نعمت بھی چلی جائے گی تو خدا کی بارگاہ میں کوئی ایسی ہستی زینب عالیہ کی صورت میں کھڑے ہو کر یہ کہتی دکھائی دے گی کہ پروردگار ان سب چیزوں کو دینے کے باوجود بھی صبر نہیں کر رہی ہوں، شکر ادا کرتی ہوں، شکر ادا کرتی ہوں۔ کیوں؟ اپنی ملکیت نہیں مانا، امانت کے طور پہ سمجھا ہے۔ جب امانت کے طور پہ سمجھیں گے تو پھر صاحب امانت کو لوٹانے میں مشکل پیش۔ صلوات پڑھیے محمد و آل محمد۔ پھر مشکل پیش نہیں آئے گی۔ کہا دوسرا، دوسرا یہ ہے کہ خدا نے جو کہا ہے کہ یہ کرو، اور جو چیز جس سے منع کیا ہے کہ یہ نہ کرو، اس پہ عمل پیرا ہو جاؤ۔ یہ حقیقت عبودیت تک پہنچنے کے لیے بہت ہے۔ وہ جو کہے جا رہا ہے وہ کیے جاؤ، اور جس سے روکے جا رہا ہے اس سے رک جاؤ۔ اگر اس پہ عمل کر رہے ہو تو حقیقت عبودیت کو پا گئے ہو۔ سب سے مشکل مرحلہ ہی یہ ہے، ظاہراً جو بہت چھوٹی چیز لگتی ہے، سب سے مشکل مرحلہ تو ہے ہی یہ
ایک ہستی آ کے کہہ رہی ہے یہ کرو یہ نہ کرو, اور اندر سے نفس کہہ رہا ہے جو یہ کہتا ہے نہ کرو وہ کرو. اب انسان کے نفس اور حکم الہی میں جنگ چھڑ گئی. جو اس جنگ میں فتح یاب ہوا اسے خدا رحمانی صفات سے نواز دے گا, جو ہار گیا اسے ابلیس بنا دے گا. عجیب مرحلہ ہے, توجہ کا, یہ حقیقت عبودیت ہے, اسے پا جاؤ تم اب دو, تمہاری زندگی کا مقصد حاصل ہے. آپ کی میری خلقت کا مقصد ہی ہے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے جن و انس کو خلق ہی نہیں کیا مگر اس لیے کہ وہ میری عبادت کریں. وہ یہاں عبادت سے مراد کچھ لوگ صرف فقط نماز یا روزہ یا اس قسم کی کچھ چیز لے لیتے ہیں. سید الشہداء امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام تفسیر میں اس آیت کی کیا فرماتے ہیں, فرماتے ہیں لیعبدون یعنی لیعرفون. کہا یہاں یعبدون عبادت سے مراد معرفت الہی ہے, یعنی میں نے خلق نہیں کیا جن و انس کو مگر اس لیے کہ وہ میری معرفت حاصل کریں. جب معرفت حاصل ہو جائے گی تو عبد بننے میں دیر نہیں لگے گی, لیکن اگر معرفت حاصل نہ ہو تو کیا ہوگا؟ عام انسان نمازوں میں عبدیت کو ڈھونڈتا پھرے گا. میں نہیں کہہ رہا ہوں نماز مت پڑھیے, وہ اپنی جگہ ہے, لیکن کثرت سجدہ اور رکوع عبد نہیں بناتی. کثرت سجود و رکوع عبد نہیں بناتی. اگر یہی معاملہ ہوتا تو علی نہروان میں جن سے لڑ رہے تھے وہ بہت زیادہ سجود کرنے والے تھے, وہ بہت زیادہ رکوع کرنے والے تھے, لیکن حقیقت عبودیت سے واقف نہیں تھے. حقیقت عبودیت کثرت سجود و رکوع کا نام نہیں ہے, حقیقت عبودیت حکم مولا پہ سرخم کرنے کا نام ہے. اب میں اور کوئی مثال دوں تو شاید التفات ذہن کافی دیر تک ہو. میں ایک ایسی مثال دیتا ہوں کہ جو سب کے ذہنوں میں پہلے سے موجود ہے. وہ علی جو راتوں کو ہزار ہزار رکعت نماز پڑھنے کے لیے ہمیشہ بیتاب رہتا ہے, جب شب ہجرت آتی ہے رسول کہتے یا علی سو جاؤ, تو علی آگے سے یہ نہیں کہتے یا رسول اللہ مجھے تو راتوں کو عبادت کرنے کی عادت ہے. یہ جملہ وہ کہتا جو عبادت عادت سمجھ کے کرتا تھا. علی حقیقت عبودیت جانتے ہیں, وہ یہ بتا رہے ہیں کہ نماز کی کثرت عبودیت کا نام نہیں ہے. عبادت حقیقی یہ ہے جہاں مولا جھکا دے جھک جاؤ, جہاں سلا دے سو جاؤ. حقیقت عبودیت یہ ہے, حکم مولا پہ سر تسلیم خم, جہاں روک دیا رک جاؤ. گردن اڑنے والی ہے. وہ جو شام کی بغاوت کا لشکر لے کے اٹھا ہے اس کی گردن پہ تلوار ہے, اور اگر چند لمحے اور مل جائیں تو صفایا ہو جائے, یہ ساری بغاوت کچل دی جائے. لیکن پیچھے سے حکم امیر آئے تو غلامی کا تقاضا یہ ہے, یہ نہیں دیکھنا اسے چھوڑ کے کیا ہوگا, یہ دیکھنا حکم کون دے رہا ہے. کون حکم دے رہا ہے یہ نہیں دیکھنا کہ اگر میں یہاں سے پیچھے چلا گیا تو دنیا کہے گی کہ یہ دیکھیے دنیا کے عرب کا سب سے بڑا پہلوان
اور اس نے اس طریقے سے چھوڑ دیا. دنیا باتیں کرے گی, کیا سوچے گی میرے بارے میں میری بہادری کے چرچوں پہ پانی پھر جائے گا؟ نہ, وہ جو عبد ہوتا ہے, وہ جو غلام ہوتا ہے, اسے اس سے مطلب نہیں ہوتا دنیا کیا کہتی ہے. وہ بندوں کو راضی نہیں کرتا, وہ مولا کو راضی کرتا ہے. اسے مطلب نہیں ہوتا, وہ کہتا ہے کوئی راضی ہو نہ ہو میرا مولا راضی ہے. جب آپ کسی کی اطاعت کر رہے ہوتے ہیں نا, توجہ چاہتا ہوں, تو در حقیقت پنہان طور پہ آپ اس کی عبادت کر رہے ہیں. کسی کی بھی اطاعت کر رہے ہیں اگر بنا کسی قید و شرط کے, تو آپ در حقیقت اس کی عبادت کر رہے ہوتے ہیں. اور عبادت کے لائق کون ہے؟ فقط وہ. تو اب جس کی آپ عبادت کر رہے ہیں اگر تو وہ خدا ہے تو بہت اچھی بات ہے, لیکن اگر وہ خدا نہیں ہے تو یا تو خدا کی اطاعت ہو سکتی ہے, اور یا پھر اس کی جس کی اطاعت کو خدا نے واجب کیا ہو. اصل اولی یہی ہے کہ اطاعت فقط خدا کی ہے, لیکن جب خدا کی اطاعت کی بات آئے گی تو پھر لازم ہے جس کی اطاعت کا خدا حکم دے دے اس کی اطاعت بھی واجب ہے. اب جس کی اطاعت کا حکم خدا دے دے, اطاعت آپ اس کی کر رہے ہوں گے, شمار عبادت ہو رہی ہوگی, ذکر آپ اس کا کر رہے ہوں گے, عبادت شمار ہو رہی ہوگی, محبت آپ اس سے کر رہے ہوں گے, عبادت شمار ہو رہی ہوگی, آپ بڑھ اس کی طرف رہے ہوں گے, خدا کہے گا تم تو میری جانب آ رہے ہو. یہ ہے وہ منزل کہ جہاں انسان اگر پہنچ جائے, میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ ہر انسان کو, میں ہمیشہ سے یہ جملہ کہتا ہوں چاہے کسی کو اچھا لگے یا برا لگے, مجھے اس سے کوئی مطلب نہیں ہے. اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ ہر انسان کو سلمان بنا دے تو ایسا ممکن نہیں ہے. ہر ایک کے درجات ایمان مختلف ہے, اس کی ظرفیت مختلف ہے, اس کے ایمان کے درجے کے تقاضے مختلف ہیں, سب ایک درجے پہ نہیں آ سکتے. لیکن وہ چیزیں جو اہم ہیں, جن کے بغیر چارہ نہیں ہے, وہ سب کے لیے ایک سی ہیں, کوئی فرق نہیں ہے, وہ سب کے لیے ایک سی ہیں. اگر آپ نے عبد بننا ہے تو عبد بننا سب کے لیے لازم ہے. ہاں, کس درجے کا بننا ہے یہ ہر ایک کی اپنی ظرفیت ہے. میں ایک مثال دوں, صحیفہ سجادیہ ماشاءاللہ مومنین کے سب کے گھر میں موجود ہے, سب کے گھر کی زینت ہے, خدا کرے کہ فقط طاق کی زینت نہ ہو بلکہ دل و جان کی زینت ہو. واقعاً سید سجاد نے سکھایا ہے مانگنا کیسے ہے. ہم اس قدر گرے پڑے ہیں کہ ہمیں یہ بھی نہیں معلوم خدا سے مانگنا کیسے ہے. سید سجاد نے سکھایا ہے, غالباً دسویں دعا ہے. ایک عجیب جملہ ہے میرے مولا کا, یا غنی الاغنیا انا افقر ال فقرا. اے تمام غنیوں کے غنی, میں فقیروں کا فقیر ہوں. اب آپ اسے کہیں نقل کریں تو پہلی بات تو ذہن میں یہ آئے گی کہ چلو خدا تو غنی ہے ہی, یہ سمجھ میں آتا ہے, لیکن امام فقیروں کے فقیر یہ کیسے ہو گیا؟
یہ تو وہ در ہے جہاں سے پوری دنیا کو بٹتا ہے. توجہ ہے حضرات کی, یہ تو وہ در ہے جہاں سے دنیا کو بٹ رہا ہے. خدا جن ہاتھوں سے بانٹتا ہے اپنی نعمتوں کو, وہ یہ ہاتھ ہیں. جن کے وسیلے سے بارش برستی ہے وہ یہ ہستیاں ہیں. جن کے ذریعے سے زمین سے فصل اگتی ہے وہ یہ ہستیاں ہیں. جن کی وجہ سے دنیا قائم ہے یہ وہ ہستیاں ہیں. جن کی وجہ سے سورج نور افشانی کر رہا ہے یہ وہ ہستیاں ہیں. جن کی وجہ سے ہر سیارہ اپنے مدار میں گردش کر رہا ہے یہ وہ ہستیاں ہیں. جن کی وجہ سے یہ عالم قائم ہے یہ وہ ہستیاں ہیں. تو پھر کیسے فقیروں کے فقیر ہوئے؟ توجہ. ہو سکتا ہے کوئی یہ کہے کہ یہ دعا امام نے کیونکہ ہمیں تعلیم کرنی تھی لہذا ایسے بیان کیے. نہیں, ایسا ہرگز نہیں ہے. آپ جائیے اٹھا کے پڑھیے امام کے حالات زندگی میں. امام جب یہ دعائیں پڑھ رہے ہوتے تھے اتنا گریہ فرماتے تھے کہ ریش تر ہو جاتی تھی. نعوذ باللہ. آپ یہ کہیں گے کہ یہ سب کچھ دکھاوا تھا صرف ہمیں سمجھانے کے لیے, سکھانے کے لیے؟ نہیں ہو سکتا ایسے. تو پھر یہ فقیروں کے فقیر کیسے ہوئے؟ توجہ. غنی مطلق فقط ذات الہی ہے اور کوئی نہیں ہے. اس کے علاوہ جو بھی ہے وہ اس ذات کا فقیر ہے. جو بھی ہے از اول تا آخر. جب آپ کوئی ظرف لاتے ہیں, کوئی برتن لاتے ہیں, توجہ چاہتا ہوں, چھوٹا بھی ہو سکتا ہے بڑا بھی ہو سکتا ہے, اگر ظرف کو زبان دے دی جائے, تصور کیجئے جو برتن آپ کے پاس موجود ہے اسے زبان دے دی جائے, تو جو ظرف چھوٹا ہوگا وہ طلب بھی کم کرے گا, لیکن جو ظرف وسیع ہوگا وہ طلب بھی زیادہ کرے گا. توجہ ہے حضرات کی. جو ظرف چھوٹا ہوگا وہ مانگے گا بھی کم, جو ظرف وسیع ہوگا وہ طلب بھی زیادہ کرے گا. وہ جو ہم جیسے چھوٹے ظرف والے ہیں وہ اپنے آپ کو خدا کے سامنے فقط فقیر کہیں گے. وہ جو بڑے ظرف والا ہوگا وہ فقیروں کا فقیر کہے گا. کیوں؟ اسے معلوم ہے میری ظرفیت زیادہ ہے, وہ جانتا ہے مجھے طلب زیادہ کرنا ہے. اس کے دینے میں کوئی کمی نہیں ہے لیکن وہ دیتا ظرفیت کے مطابق ہے. لہذا جس کی ظرفیت زیادہ تھی اس نے طلب بھی اسی مقام پہ اسی درجے پہ کیا کہ پروردگار کیونکہ تو سب سے زیادہ دینے والا ہے اس لیے میں تیرا سب سے زیادہ لینے والا ہوں. یہ مت دیکھو کہ فقیر کہہ رہے ہیں, یہ دیکھو کس کا فقیر کہہ رہے ہیں. اگر کسی عام شخص کو آ کے کوئی یہ کہہ دے تو فقیر ہے, کسی مومن کو کہہ دے تو فقیر ہے تو وہ برا مان جائے گا, لیکن اگر یہ کہہ دے تو درِ علی کا فقیر ہے تو اس کی چھاتی چوڑی ہو جائے گی. ایسے ہی امام سجاد بتانا چاہتے ہیں کہ ایک فقیر عام ہے وہ اور ہے, میں فقیر خاص ہوں, میں اس غنی مطلق کا فقیر ہوں. میرا درجہ عبودیت خاص ہے, میں اس درجہ عبودیت پہ ہوں, میں اس درجے پہ ہوں. اور اگر کوئی اس مقام اس جگہ تک پہنچ جائے کہ اسے کسی بھی درجے کی عبودیت حاصل ہو جائے, اب میرے مولا کیا کہہ رہے ہیں. اور یہ جملہ مجھے یہاں نقل کرتے ہوئے بہت پھونک پھونک کے قدم رکھنا پڑ رہا ہے, کیونکہ اگر اپنی مطلب اپنی مرضی کا کوئی مطلب یہاں سے لے کے اٹھ گیا تو بعد میں مجھے آ کے پکڑا جائے گا کہ یہ آپ نے کیا کہہ دیا.
عنوان بصری اپنے مکتب کے نہیں تھے، وہ اپنے مکتب کے، وہ پورا واقعہ موجود ہے دامن وقت میں، گنجائش نہیں ہے. انہیں بھی ایک حقیقت عبودیت سے واقف کیا، لیکن کن ہے حقیقت نہیں بیان کی. مسئلہ کدھر ہے؟ امام میں نہیں، سامنے والے کی ظرفیت میں. یہ امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما ہے. پھر بھی صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. توجہ چاہتا ہوں. ایک شخص آتا ہے، آیت اللہ جوادی عاملی نے اس پہ بہت خوبصورت بحث کی ہے، میں اس وقت نہیں جا سکتا، بہت طویل ہے بحث اس روایت کے اوپر، میں صرف روایت نقل کر رہا ہوں. آ کے کہتا ہے امام سے، میں ظرفیت کی بات کر رہا ہوں تاکہ یہ سمجھ میں آ جائے، کہتا ہے امام سے، آپ کے جد کا، آپ کے جد کی ایک کنیت ہے، کیا؟ کہا انہیں ابو القاسم کہتے ہیں. اس کے معنی کیا ہیں؟ امام نے کہا ان کے ایک بیٹے کا نام قاسم تھا، اس لیے انہیں ابو القاسم کہتے ہیں. سامنے والے نے کیا کہا؟ کہتا ہے مولا یہ تو مجھے بھی پتا ہے. یعنی کہنا یہ چاہ رہا ہے، یہاں تک تو میں اپنے پیروں سے چل کے آیا ہوں، اب ذرا انگلی پکڑ کے آگے کی وادیاں طے کروا دیجئے. امام نے کہا اچھا، اس سے آگے کی بات سننا چاہتے ہو؟ لو سنو. کہا جو پالتا ہے وہ بدرجہ باپ ہے، اور علی کو پالا ہے رسول نے، اور یہ حدیث بھی تم نے سن رکھی ہے کہ علی سے رسول نے کہا تھا یا علی تم جنت و جہنم کے تقسیم کرنے والے ہو، جو تقسیم کرتا ہے اسے کہتے ہیں قاسم. اب جب رسول کو کہتے ہیں ابو القاسم، اس کا معنی یہ ہے وہ رسول جس نے علی جیسے قسیم النار والجنہ کو اپنی آغوش میں پالا ہے. یہ اگلا درجہ تھا، وہ یہاں رک گیا، وہ اس پہ مطمئن ہو گیا. اب بس ایک جملہ آغائے جوادی کا نقل کروں، آگے بڑھ جاؤں. اس واقعے کو نقل کرنے کے بعد انہوں نے ایک نوٹ لکھا ہے، کیا فرماتے ہیں؟ کہا یہ شخص یہاں پہ آ کر رک گیا، اس نے نہیں کہا اس سے آگے کا ایک اور پردہ اٹھا دیجئے، اگر یہ کہتا اور اٹھائیے اور اٹھائیے اور اٹھائیے، تو اس کے اندر جتنے پنہا اور نقطے تھے، امام ہر سوال کے بعد ایک اور نقطے کا اضافہ کرتے چلے جاتے. ظرفیتیں مختلف ہیں، درجے مختلف ہیں. توجہ. اور اب مجھے وہ حدیث بیان کرنی ہے، میں نے عرض کیا عنوان بصری سے جب نقل کی تو ایک خاص حد تک، لیکن جب کن ہے حقیقت کی بات آئی، توجہ میری جانب رکھیے گا، تو اب امام نے کیا کہا؟ پل صراط ہے یہ حدیث، ذرا سا قدم ڈگمگایا
تو امر بین الامرین سے دامن چھٹ کے یا تو اس طرف جا پڑے گا یا اس طرف جا پڑے گا. توجہ. فرماتے ہیں کہ عبودیت ایک جوہر ہے جس کی کن ہے حقیقت, جس کا باطن ربوبیت ہے. یعنی کیا؟ توجہ, یہ ایسے نہیں لے کے جانی حدیث, اس کے کچھ مفہوم ہیں. یعنی کیا؟ یعنی اگر کوئی عبد ہو جائے تو کیا وہ رب بن جائے گا؟ نہیں. جو عبد بن جائے کیا وہ رب بن جائے گا؟ کہا نہیں. تو پھر اس حدیث کے کیا معنی ہیں؟ اس حدیث کے یہ معنی نہیں ہے کہ جو عبد ایک دفعہ بن جائے پھر وہ رب بن جائے گا. اس حدیث کے معنی یہ ہیں کہ جو ایک مرتبہ عبد خاص بن جائے خدا اسے اس عالم میں وہ تصرف دے دے گا کہ جو اس کی اپنی ذاتی صفات میں سے ہے. حدیث قدسی ہے, خدا کیا فرماتا ہے؟ کہتا ہے اے بندے خاص, یا اے میرے بندے, جو میں کہے جاتا ہوں تو وہ کیے جا, اور جس سے روکتا ہوں اس سے رک جا. اگر تو یہ کرتا ہے جو میں کہتا جا رہا ہوں, اگر وہ تو کرتا جا, تو ایک وقت ایسا آئے گا پھر جو تو کہے گا وہ میں کرتا جاؤں, پھر میں تجھے اپنی وہ صفت دے دوں گا جس کا نام کن فیکون ہے. تو بولے گا ہو جائے گا, تیری زبان پہ ایسے صدق کے پہرے بٹھا دوں گا کہ جو زبان سے نکلے گا وہ ہو جائے گا. وہ ایسے کونو ما صادقین کے مصداق بن کے سامنے آئیں گے کہ اگر زبان سے نکل جائے گا کپڑے درزی کے یہاں گئے ہوئے ہیں تو درزی آ جائے گا. اگر زبان سے نکل جائے گا کہ تجھے اس مقام پر کیا کام ہے تو امام حسن کی زبان سے نکلے گا کہ تم مردوں کے مجمع میں کر کیا رہی ہے, وہاں جنس تبدیل ہو جائے گی. حقیقت عبودیت, باطن عبودیت کیا ہے؟ خدا وہ صفات دے دے گا, اس مرتبے پہ فائز ہو جائے گا. یہ مت سمجھیے گا یہاں پر کہ اس کے بعد پھر ان کا اپنا ہے جو کچھ بھی ہے, یہ بھی ذہن میں رہے. ایک تو مشکل یہ ہے کہ پھونک پھونک کے قدم رکھنے پڑتے ہیں. اگر آپ جلتی ہوئی بھٹی میں لوہا ڈال دیں تو کیا ہوگا؟ لوہا گرم ہوگا, گرم ہونے کے بعد لال ہوگا. اگر ڈالیں گے اور وہ لال ہوگا تو باہر نکال لیں گے تو کیا لال رہے گا؟ وہ ٹھنڈا ہو جائے گا. جب تک آگ میں رہے گا اس وقت تک لال رہے گا, جب آگ سے نکلے گا سیاہ ہو جائے گا. عبد جب تک عبودیت میں رہے گا تو اس کے پاس یہ صفات رہیں گی, جب خارج ہوگا یہ بھی ہٹ جائیں گی. یہ ہستیاں ان میں بلا تشبیہ عرض کر رہا ہوں, یہ ہستیاں عبد الہی ہیں. جس طرح سے لوہے کا لال ہونا خود سے نہیں ہوتا بلکہ آگ کی وجہ سے ہوتا ہے, ویسے ہی ان ہستیوں کے تصرفات اپنی وجہ سے نہیں ہیں بلکہ یہ ایک اور ذات ہے جس نے یہ تصرفات عطا کیے ہیں, لیکن یہ اس درجے پر ہیں کہ خدا کو ان پر اتنا یقین و اعتبار ہے, اسے معلوم ہے. یہ تو چاہتے ہی نہیں ہیں مگر بس وہ چاہتے ہیں جو وہ چاہتا ہے. یہ رب نہیں بن جاتے, یہ رب نہیں بن جاتے, رہتے عبد ہی ہیں, یہ رہتے عبد ہی ہیں.
توجہ چاہتا ہوں. مجھے نہیں معلوم کہ آج کل ہمارے اندر کس قسم کے خلفشار داخل کیے جا رہے ہیں, نہیں معلوم کیسی کیسی چیزیں لائی جا رہی ہیں, لیکن میں فقط اتنا سوال کرتا ہوں, ساری چیزیں چھوڑ دیجئے, مجھے کوئی بحث نہیں ہے, مجھے کوئی مناظرہ و مجادلہ نہیں کرنا, مجھے کوئی مباہلہ نہیں کرنا, مجھے فقط اتنا سوال اس سوال کا جواب دے دیجئے کہ جب آپ کے یہاں کوئی مرتا ہے اور اس کی میت کو اٹھا کر قبر کے دہانے پہ پہنچا دیا جاتا ہے تو ایک شخص پہلے کھڑے ہو کر تلقین پڑھتا ہے اور اس کے بعد دوبارہ جب سب چلے جاتے ہیں تو ایک تلقین اس وقت پڑھی جاتی ہے. اس تلقین میں جب کہا جاتا ہے کہ ابھی دو فرشتے مقرب آئیں گے اور تجھ سے سوال کریں گے تو ڈرنا نہیں, خوف نہ کھانا. جب وہ کہیں من ربو کا تو تو نے یہ کہنا ہے, سوال اتنا ہے جب قبر میں سوال ہوگا من ربو کا جواب کیا ہوگا؟ اگر کوئی یہاں پر کہہ دے کہ علی ہیں تو بس پھر سوال دوسرا یہ ہے کہ یہاں سے اگر آگے بڑھ بھی جائے تو پھر من اماموں کا کہ کیا جواب ہوگا؟ اگر اس جگہ کو کسی طرح سے پر کر بھی لیا تو آگے من اماموں میں کیا جواب دیجئے گا؟ آپ رب میں جب یہ لے آئے تو وہ حصہ تو خالی ہو گیا, کیا جواب دیجئے گا؟ اس حدیث کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ رب بن جاتے ہیں, رہتے عبد ہی ہیں لیکن خدا ان کے تصرف تکوینی کو اتنا بلند کر دیتا ہے. اب ظاہر سی بات ہے کہ موقع نہیں ہے کہ امامت تکوینی پہ بحث کی جائے, لیکن ان کو وہ مرتبہ عطا ہو جاتا ہے کہ پھر دنیا ان کے سامنے جھکتی ہے. بلکہ دوسرے لفظوں میں کہوں, یہ ایسے عبد خاص بن جاتے ہیں کہ جو صحیح معنوں میں ان کی غلامی میں آ جائے در حقیقت وہی عبد الہی ہے. آپ مجھ سے دلیل مانگیں گے, میں دلیل بھی دوں گا. آپ کے آئمہ میں دو ایسے ہیں کہ جن کی کنیت ابو عبداللہ ہے, ایک امام صادق اور ایک امام حسین علیہ السلام. امام حسین کے کسی بیٹے کا نام اگر آپ تصور کر بھی لیجئے کہ عبداللہ ہے تو وہ واقعہ کربلا سے 6 ماہ کے نزدیک کا واقعہ ہے سارا, جبکہ امام حسین کی کنیت ابو عبداللہ انہیں اس وقت رسول اللہ نے عطا کی تھی جب امام حسین کا اس میں مبارک رکھا گیا تھا. آپ جائیے علماء کی کتابیں اٹھائیے, تفسیر اٹھائیے, زیارت عاشورہ کی یا زیارت وارثہ کی, جہاں پر بھی یہ لقب استعمال ہوا ہے, جید علماء نے اس کی تفسیر میں ابحاث کرنے کے بعد جو آخری جملہ لکھا, میں سے وہ نقل کر کے آگے بڑھ رہا ہوں, کہتے ہیں کیوں کہتے ہیں امام حسین کو ابا عبداللہ؟ علماء نے لکھا اس وجہ سے کہتے ہیں امام حسین کو ابا عبداللہ کیونکہ یہ وہ شخص ہے کہ اگر اس کی قربانی نہ ہوتی تو دنیا میں کوئی ایک شخص ایسا نہ بچتا جو خدا کی عبادت کر رہا ہوتا. اب اس دن کے بعد سے آج تک جتنے بھی عباد اللہ موجود ہیں ان سب کا حقیقی معنوں میں روحانی باپ حسین ابن علی ہے. حسین ابن علی ایک عبد خاص کو دیکھ لیا آپ نے اور بس اب زحمت تمام. دوسرے عبد خاص کا آپ کو چہرہ دکھا دوں, ایک رخ ادھر کی طرف. ایک شخص آیا میرے مولا امام صادق کے پاس اور آ کے کیا کہا؟ کہا
मौला मुझे बताइए किस तरह से आपके जद हुसैन को सलाम करूं। इमाम ने बताया, फिर कहा अली अकबर को कैसे करूं, कहा ऐसे करो, कहा शहदाए करबला को कैसे करूं, कहा ऐसे करो। और अब इमाम क्या कह रहे हैं, कहा जब चाहो मेरे चचा अब्बास को सलाम करो तो कहो अस्सलामु अलैका या अब्दस सालेह। खुदा के सालेह बंदे, अब्बास कौन, अब्द इलाही, अब्द सालेह। ये मेरे या आपके जैसे किसी की बनाई हुई ज्यारत नहीं है, ये उस अब्द खास की दी हुई ज्यारत है जिसका नाम जाफर सादिक है। कहो अब्द सालेह, अब्द भी नहीं अब्द सालेह। मौला दलील इनके अब्द होने की, या चले जुमला बदल दूं, हमें भी अब्द बनना है। परवरदिगार कैसे बने का ज़ियारत का अगला हिस्सा पढ़ो। जो ज़ियारत के अगले हिस्से में है वही अब्बास के अब्द साले होने की दलील है और वही अब्द इलाही बनने की भी का। क्या, क्यों अब्द साले, क्यों, क्योंकि इन्होंने अल्लाह की भी अताअत की, रसूल की भी अताअत की, अमीर अल मोमिनीन की भी अताअत की, हसन की भी की, फातिमा की भी की, हुसैन की भी की। यानी दूसरे लफ्ज़ों में इमाम ये बताना चाहते हैं कि अगर अब्द इलाही बनना है तो अपने ज़माने की हुज्जत की अताअत कर लो, अब्द इलाही बन जाओगे। अपने ज़माने की हुज्जत की अताअत अपना लो। अब्बास ने फातिमा को तो नहीं देखा था, तवज्जो है, अब्बास ने रसूलुल्लाह को तो नहीं देखा था, लेकिन ज़ियारत में फिर भी जुमले हैं कि ये मुती है रसूलुल्लाह का। कैसे हासिल हुई, या शहदाए करबला की ज़ियारत में एक जुमला है, क्या कहते हैं आप, ए खुदा के मददगारों अंसारुल्लाह। खुदा कहाँ आया जो इन्होंने मदद की। मालूम हुआ अपने ज़माने की हुज्जत की अगर मदद कर रहे हो, ये ऐसा है जैसे खुदा की मदद कर रहे हो। अपने ज़माने की हुज्जत की अताअत कर रहे हो, ये ऐसा है जैसे खुदा की अताअत कर रहे हो। और अगर ये अताअत हासिल हो गई तो अब्द इलाही हो, तो अब्द इलाही हो। और एक दफ़ा अगर अब्द इलाही बन जाए फिर किसी चीज़ का डर नहीं है, फिर खौफ नहीं है। जब तक अब्द इलाही नहीं बनता ना इंसान, ये दूसरे अल्फाज में कह दूं, जब तक अब्द इलाही नहीं होता उस वक्त तक मुख्तलिफ लोगों का गुलाम रहता है, लेकिन जब एक खुदा का अब्द हो जाता है फिर तमाम गुलामियों से आज़ाद होकर, तागूत की गुलामी से आज़ाद होकर हुर बन जाता है, फिर हुर बन जाता है। कैसे बनता है हुर, दरे हुसैन पे आके हुज्जत वक्त हुज्जत ज़मान के दर पे झुकने से अब्द इलाही बन जाता है इंसान। बस एक दो लम्हे की इजाज़त दें क्योंकि इमाम का ज़िक्र लाजिम है, अभी तारीख गुजरी है। मेरे मौला इमाम तकील जवाद अलैहि सलातो वस्सलाम, जब अब्द ख़ास बन जाए फिर डर नहीं है, कोई आ जाए जैसा जाहो हशम लेके आ जाए, खड़े हैं तो खड़े हैं। एक वाक़या बचपने का इमाम का जो नकल हुआ है वो आपके सामने बतौर तज़क्कुर, मुझे मालूम है बुज़ुर्ग मुझसे बेहतर जानते हैं। राह में कुछ बच्चे खेल रहे हैं, इमाम वहाँ मौजूद हैं लेकिन खेल नहीं रहे, मौजूद हैं खेल नहीं रहे। जैसे ही सामने से खलीफा का अल्लाह लश्कर आते देखा, बच्चे डर के एक तरफ हो गए, लेकिन ये बच्चा अपनी जगह पे खड़ा रहा। जब लश्कर पहुंचा खलीफा ने देखा, वो बच्चे से मुखातिब होकर कहता है
جب سب چلے گئے تو تم کیوں نہیں ہٹے رستے سے؟ بچے نے کیا جواب دیا؟ کہا میرے کھڑے ہونے سے جگہ کم نہیں پڑ رہی تھی، شاہراہ کھلی ہے، وہاں سے گزر جاؤ. یہ کسے جواب دیا جا رہا ہے؟ خلیفہ وقت کو. آپ کسی محلے کے چودھری کو یہ جواب نہیں دے سکتے، کم از کم میں نہیں دے سکتا. یہ شکار کھیلنے جا رہا تھا، چلا گیا، واپس آیا، پھر بچے کھیل رہے تھے، آتا دیکھا پھر سائڈ پہ چلے گئے، یہ بچہ پھر اپنی جگہ پہ کھڑا ہے. اب توجہ چاہتا ہوں. اب اس نے سوال نہیں کیا کہ تم کیوں نہیں گئے، کیونکہ اسے خبر ہو گئی تھی کہ یہ کون ہے. اب اس نے وہاں آ کر ایک اور سوال کیا، کہا تم جس خاندان سے ہو، تمہارے بڑے دعوے ہیں، کیا بتا سکتے ہو میری مٹھی میں کیا ہے؟ تو وہ بچہ مسکرایا اور مسکرانے کے بعد کہنے لگا، خدا نے آسمان و زمین کے درمیان میں کچھ ایسی جگہیں خلق کی ہیں کہ جس کے درمیان میں اس نے آب رکھا ہے، ان آبوں کے اندر خدا نے چھوٹی چھوٹی مخلوقات پیدا کی ہیں، ان مخلوقات میں کچھ مچھلیاں ہیں، شہنشاہ وقت خلافائے دوراں آتے ہیں اور اپنے عقابوں کو چھوڑتے ہیں تاکہ وہ فضا میں شکار کر کے لائیں، اور ان کے عقاب غلطی سے اپنی چونچ میں ایک چھوٹی سی مچھلی پکڑ کے لے آتے ہیں اور وہ لا کے ان کی ہتھیلی پہ دھر دیتے ہیں، اور پھر خلیفۃ المسلمین اسے اپنی مٹھی میں دبا کر ہم اہل بیت کے سامنے لا کے رکھتا ہے تاکہ ہمارے علم کا امتحان لے سکے. ہمارا امتحان لے سکے. اگر عبد خاص ہے پھر ڈر نہیں ہے، ہر چیز چلی بھی جائے کوئی ڈر نہیں ہے، اسی لیے روایات میں ہے. یہ راوی کون ہے؟ یہ لشکر یزید کا راوی ہے. کیا کہہ رہا ہے؟ کہہ رہا ہے جیسے جیسے حسین کے انصار و اقربا کٹتے جا رہے تھے، حسین کے چہرے پر اطمینان بڑھتا جا رہا تھا. اطمینان بڑھتا چلا جا رہا تھا. میرے مولا امام تقی کو زہر دیا گیا، تڑپتے رہے، لیکن میں کہوں گا مولا آپ کو زہر دیا لیکن آپ کے بچے آپ کے پاس تھے، آپ کو پانی پلانے کے لیے آپ کے بچے آپ کے پاس تھے، آپ کو غسل و کفن دینے کے لیے بچے آپ کے پاس تھے. ہاں ذرا رخ کیجئے نا کربلا کا. میں کہتا ہوں اچھا غسل نہیں دینا تھا، نہ دیتے، شہید کا خون ہی اس کا غسل ہے، لیکن مشکل تو اس سے آگے بڑھتی ہے. خدا کسی بہن پہ یہ وقت نہ لائے جب حسین آئے ہیں نا خیمہ گاہ کے اندر. ایک مرتبہ جناب زینب ثانیہ زہرا سے کیا کہا؟ کہتے ہیں بہن زینب کیا کوئی ایسا پھٹا پرانا لباس ہے کہ جس کی طرف کوئی توجہ نہ کرے؟ کہا بھیا کیا چاہتے ہیں؟ کہا میں اس راہ کے نیچے اسے پہننا چاہتا ہوں، مجھے معلوم ہے یہ اتنے شقی ہیں میری شہادت کے بعد میرے جسم پر لباس نہیں چھوڑیں گے. اجرکم علی اللہ، یہ میرے جسم پہ لباس نہیں چھوڑیں گے. حسین کو غسل نہیں دیا لیکن ساتھ میں جو شہید کا لباس ہی اس کا کفن ہوتا ہے وہ چھین لیا. اس سے بڑھ کے قیامت سنیں گے؟ بس آخری جملہ، مجھے زیادہ مصائب نہیں پڑھنے ہیں. قیامت خیز جملہ ہے. عزادارو
کفن بھی چھین لیا، اگر کفن چھین لیا تھا کم از کم لاش کو تو چھوڑ دیتے، نہیں لاش کو بھی نہیں چھوڑا۔ شام غریبہ جب خیمے لوٹ لیے گئے نا، اس کے بعد ایک مرتبہ ثانی زہرا نے جناب فضہ سے کہا، اما فضہ یہ شور کیسا ہے؟ کہا بیٹی اب یہ اجر رسالت دیں گے۔ کہا کیا مطلب ہے؟ کہا بیٹی گھوڑوں کی نال بندی ہو رہی ہے، شہدا کے لاشوں پہ گھوڑے دوڑائے جائیں گے۔ عزادارو جیسے یہ جملہ سنانا ثانیہ زہرا کلیجہ تھام کے بیٹھ گئیں کہ اب کیا ہونے والا ہے، گھوڑے دوڑے اور گھوڑے رک گئے۔ عزادارو جیسے ہی رکے تو پوچھا اما فضہ یہ گھوڑے رک کیوں گئے؟ کہا بیٹی زینب، آقا دادی زینب، وہ حبیب کا قبیلہ آ گیا، وہ کہہ رہے ہیں نہیں ہم اپنا لاشا تو پامال نہیں ہونے دیں گے۔ پھر گھوڑے چلے اور رک گئے۔ کہا اب گھوڑے کیوں رکے ہیں؟ کہا وہ ہر کا قبیلہ آ گیا، وہ کہتے ہیں ہم اپنا لاشا پامال نہیں ہونے دیں گے۔ پھر گھوڑے چلے اور رک گئے۔ کہا اب کیا ہوا؟ کہا مسلم ابن اوسجا کا قبیلہ آ گیا، وہ کہتے ہیں ہم اپنا لاشا پامال نہیں ہونے دیں گے۔ گھوڑے چلتے تھے اور رک جاتے تھے، لیکن اب جو گھوڑے دوڑے تو رکنے کا نام نہیں لیتے۔ ایک مرتبہ ثانیہ زہرا نے پوچھا اما فضہ آپ یہ گھوڑے رکتے کیوں نہیں ہیں؟ کہا قزادی گھوڑے اس کے لیے رکتے جس کی لاش کا کوئی وارث ہو، حسین کی لاش کا کوئی وارث نہیں ہے۔ ادھر سے آواز آئی سلام اس لاش پر کہ جس کی داہنی پسلیاں باہیں اور باہنی پسلیاں دائیں ہو گئی۔ گھوڑے دوڑتے رہے، میرا دل کہتا ہے ثانیہ زہرا نے ایک مرتبہ مدینے کا رخ کر کے کہا ہوگا نانا تمہارے نواسے کی لاش کا کوئی وارث نہیں۔ علامت اللہ علی القوم الظالمین سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون انا للہ و انا الیہ راجعون۔ پروردگارہ تجھے واسطہ ہو حضرت ثانیہ زہرا کا، تجھے واسطہ ہو سرکار سید الشہداء کا، میرے مالک جو مومنین تشریف فرما ہیں تمام کی حاجات قبول اور مشکلات دور فرما۔ پروردگار امام وقت کے دور متعجیل فرما، ہمیں ان کے اوان و انصار میں شامل فرما۔ پروردگار گناہان کبیرہ و صغیرہ سے درگزر فرما، مرحومین کو حضرت زہرا اور امام حسین کے ساتھ محشور فرما۔ پروردگار عالم جس جس نے دعا کی التماس کی ہے تو دلوں کے حال بہتر جانتا ہے، حاجات قبول فرما۔ پروردگار عالم اس قابل نہیں اس قابل بنا دے جب تیری حجت کا ظہور ہو ان کے سپاہیوں میں شمار ہو سکے۔ پروردگار عالم بے اولاد و اولاد نرینہ عنایت فرما، قرضداروں کے قرض و غیب سے عنایت فرما، بے روزگاروں کو روزگار عنایت فرما، جن کو عطا کیا ان کے رزق میں ترقی عنایت فرما، بانیان مجلس کی توفیقات میں اضافہ فرما۔ پروردگار عالم قلعہ مخدوم صاحب کو بحق کے سید سجاد شفا کام اور عاجلہ عنایت فرما، جو بے گناہ اسیر ہیں بالخصوص مذہب کی خاطر اسیر رہائی کی خبر عنایت فرما، تمام بیماروں کو شفا کام اور عاجلہ عنایت فرما۔ پروردگار عالم جو دعائیں ہمارے دلوں سے نکل کے ہماری زبانوں پہ آئیں اس سے دنیا واقف ہوئی، جو ہمارے دل کے نہا خانوں میں موجود ہیں تو ہمیں ہم سے بہتر انہیں جانتا ہے۔ پروردگار ہمارے حق میں جو بہتر ہے ہمیں وہ عطا فرما۔ بحق محمد و آلہ طیبین الطاہرین التماس ایک مرتبہ سورہ حمد و تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر تمام مرحوم مومنین و مومنات بالخصوص جس خانوادے کی جانب سے مجلس اعضاء کا انعقاد کیا گیا ان کے مرحومین کو شامل کرتے ہوئے، بالخصوص سید محمد جاوید رضا مرحوم گردیزی صاحب اور اس کے علاوہ اس خانوادے کے دیگر مرحومین اور جملہ شہداء ملت جعفریہ سب کو شامل کرتے ہوئے سال فرما دیں۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد وآله الطاهرين۔